ایک گہنے قدیم جنگل میں ایلرک نامی ایک شکاری اپنی غیر معمولی مہارتوں کے لیے مشہور تھا۔ وہ اپنی درستگی اور صبر کے لیے جانا جاتا تھا۔ اکثر اپنے گاؤں کو کھلانے کے لیے بہترین کہیل گھر لاتا تھا۔ اپنی قابلیت کے باوجود ایلرک فطرت کے نازک توازن کو سمجھتے ہوئے جنگل اور اس کے باشندوں کے لیے گہرا احترام رکھتا تھا۔ خزاں کی ایک کرکرا صبح ایلرک نے جنگل کے دل کی گہرائی میں قدم رکھا۔ وہ خاموشی سے آگے بڑھا۔ اس کی قدم گری ہوئی پتوں کو بمشکل پریشان کر رہی تھی۔ جنگل پتوں کی سرسراہٹ اور چھچھاتی پرندوں کی آوازوں سے زندہ تھا، لیکن ایلرک کی گھری نظریں ہرن کو تلاش کرنے پر مرکوز تھیں۔ کئی گھنٹوں کی تلاش کے بعد اس نے ایک کلینگ میں ایک شاندار ہرن چرتے ہوئے دیکھا۔ اس کی سینگ بڑی اور متاثر کن تھی، جو ہرن کی پختگی اور طاقت کا حقیقی ثبوت تھی۔ ایلرک نے احتیاط سے نشانہ بناتی ہوئی آہستہ آہستہ اپنا کمان اٹھایا۔ جیسی ہی وہ تیر چھوڑنے ہی والا تھا، ہرن نے اپنا سر اٹھایا اور ایلرک کی نظروں سے جا ملا۔ اس لمحے میں کچھ غیر معمولی ہوا۔ شکاری اور ہرن نے آنکھیں بند کر لیں اور ایلرک نے گہرا تعلق محسوس کیا۔ اس نے ہرن کی آنکھوں میں جنگل کی حکمت اور روح دیکھی۔ ہرن نہ صرف اپنی زندگی کے لیے بلکہ خود جنگل کی زندگی کے لیے بھی التجا کر رہا تھا۔ ایلرک نے اپنا کمان نیچے کیا، تیر چھوڑنے سے قاصر تھا۔ ہرن جنگل میں مڑنے اور غائب ہونے سے پہلے چند لمحوں تک اسی دیکھتا رہا۔ شکاری وہیں کھڑا تھا، جو کچھ ہوا اس پر غور کر رہا تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ ایسی عظیم مخلوق کی جان لینا جنگل کی ہم آہنگی کو درہم برہم کر دے گا۔ اس دن سے آگے ایلرک کا نقطہ نظر بدل گیا۔ اس نے شکار جاری رکھا، لیکن جنگل کے لیے ایک نئی عزت اور احترام کے ساتھ۔ وہ زیادہ منتخب ہو گیا، صرف وہی لے رہا تھا جو ضروری تھا، اور اس بات کو یقینی بناتا تھا کہ فطرت کا توازن برقرار رہے۔ اس نے اپنی تجربے کو دوسروں کے ساتھ بھی بانٹنا شروع کیا۔ انہیں فطری دنیا کے ساتھ ہم آہنگی میں رہنے کی اہمیت سکھاتا ہے۔ ایلرک اور ہرن کا افسانہ پوری گاؤں میں پھیل گیا، جس نے بہت سے لوگوں کو جنگل کو نہ صرف شکار کرنے کی جگہ کے طور پر بلکہ ایک زندہ سانس لینے والی ہستی کے طور پر دیکھنے کی ترغیب دی، جو عزت اور دیکھ بھال کا مستحق ہے۔ جنگل بدلی میں پہلا پھولا۔ اس کی باشندی ان لوگوں کی حفاظت اور حکمت کے تحت پہل پھول رہی تھی، جنہوں نے اس کے ساتھ ہم آہنگی کے ساتھ رہنا سیکھا تھا۔